أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول حقیقت ہم سب کو نصیب فرمائے. اس سلام پڑھیں گے نا سب لوگ انشاءاللہ. نہیں پڑھنا ہے, آواز نہیں آ رہی, پڑھنا ہے. میں اکیلا نہیں پڑھوں گا, آپ پڑھیں گے تو میں پڑھوں گا. پڑھیں گے نا سب انشاءاللہ. کیا نیت سے پڑھے؟ یہ نیت سے پڑھے کہ گویا ہم ہمارے نبی کو سلام دے رہے ہیں اور اللہ دربار میں قبول کر رہا ہے. سب نیت کریں گے نا انشاءاللہ. چلو شروع کریں, پڑھنا شروع کریں. سلام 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 پورا مجمع ساتھ میں سلام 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 مصطفیٰ شان رحمت پلا کو سلام مصطفیٰ شان مصطفیٰ شان رحمت پلا کو سلام ان کے روئے منور پلا کو سلام ان کے روئے منور پلا کو سلام سلام ساقی حوض کوثر بلا کو سلام ساقی حوض کوثر بلا کو سلام ان کی پاکیزہ سیرت بلا کو سلام ان کی پاکیزہ سیرت بلا کو شافیِ محشر بولو شافیِ روز محشر پلا کو سلام شافیِ روز محشر پلا کو سلام شافیِ روز محشر پلا کو سلام ان کے منبر و محراب پہ آخری مصرع بہت پیارا ہے. بار بار میں کہتا ہوں میرے پیاروں پیار محبت سے کہنا, قیامت میں سب نبی الگ ہوں گے, امت الگ ہوگی. ابو ہریرہ نے پوچھا میرے نبی آپ کہاں ہوں گے؟ ہمارے نبی نے کہا ابو ہریرہ جہاں میری امت ہوگی انہی کے بیچ میں کھڑا رہوں گا. ساتھ میں بولے نا پورا مجمع ایک ساتھ میں بولے, پیار سے بولے سلام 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 جو نہ بھولیں گے امت وہ محشر کے دن میں جو نہ بھولیں گے امت جو نہ بھولے گے امت کو محشر کے دن ایسے سردار و سرور بلا کو سلام ایسے سردار و سرور بلا کو سلام مصطفیٰ شان رحمت مصطفیٰ شان رحمت بلا کو دعا کریں.
درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا ملجأ من الله إلا إليه، ولا مأوى من الله إلا إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إليك ربي فحببنا، وفي نفسي لك فذللنا، وفي عيون الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. يا الله ہمیں معاف کر دے. آمین. اللہ سچ بتاؤ، اللہ ہمیں تو کچھ کہتے ہوئے نہیں شرم آتی. بہت گنہ گار ہے اللہ، بہت گنہ گار ہے اللہ، بہت بڑے پاپی ہے اللہ، سر کے بال سے لے کر پاؤں تک گنہ گار ہے اللہ. بس اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ، اللہ اب بھکاری ہے اللہ، اور روز کے بھکاری، روز کے بھکاری، روز کے بھکاری، جلوت کے بھی بھکاری ہے، خلوت کے بھی بھکاری ہے. بس اللہ تو ہم کو معاف کر دینا اللہ. اللہ ہمارا امتحان مت لے، کوئی بھی طرح ہمارا امتحان مت لے، ہم امتحان کے لائق نہیں اللہ. ہمارے بچوں کے ذریعے ہمارا امتحان مت لے، ہمارے ماں باپ کے ذریعے ہمارا امتحان مت لے اللہ، ہمارے کاروبار کے ذریعے ہمارا امتحان مت لے. ہمارا بھروسہ تجھی پر ہے اللہ، کرنے دھرنے والا تو ہی ہے اللہ. بس اللہ ہمارا بیڑا پار کر دے اللہ. آمین. ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. آمین. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. آمین. اللہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے، اللہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا، کوئی تو تیرا ولی ہوگا اللہ، اتنے بڑے مجمع میں کوئی تو تیرا ولی ہوگا جو تعجب میں اٹھتا ہوگا اور تیرے سامنے روتا ہوگا، تجھے رونا اچھا لگتا ہوگا اللہ. اسی کے صدقے ہم کو معاف کر دے. آمین. اے اللہ، یہ مجمع میں کتنے علماء بیٹھے، بڑے بڑے علماء بیٹھے، ان کے سینے میں قرآن ہے، ان کے سینے میں حدیث ہے. اللہ ان کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے مجمع میں سید خاندان کے بیٹھے ہیں، اے اللہ سید خاندان کے معلوم نہیں کون کون بیٹھے ہیں اللہ، اللہ تو نبی کے خاندان والے اللہ، اللہ ان کی برکت سے ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ یہ مدرسہ مدینۃ الاسلام کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بیٹھے ہیں اللہ، معصوم بچیاں بیٹھی ہیں اللہ، ان کے سونے کا وقت ہو چکا ہے اللہ، کب کے یہ نیند میں سو گئے ہوتے، لیکن اللہ تیرے محبت میں، تیرے قرآن کی محبت میں جاگ رہے اللہ. یہ معصوم بچوں کے صدقے میں، معصوم بچیوں کے صدقے میں اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ میں کب سے تجھے بہانے بتاتا ہوں اللہ، تجھے کیا ضرورت ہے بہانے کی اللہ، تجھے کیا ضرورت ہے، بس اللہ ہم کو معاف کر دے، اللہ ہم کو معاف کر دے. اور اللہ ایک دعا مانگ دے اللہ، ہم میں جو بھی پریشان ہے، تجھے معلوم ہے وہ کتنا پریشان ہے، سب کی پریشانی کو دور فرما دے اللہ. کچھ لوگ اتنے پریشان ہے تیری قسم اللہ، کسی کو بول بھی نہیں سکتے اللہ، کسی کے سامنے اپنی زبان بھی نہیں کھول سکتے اللہ. اللہ تو سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے اللہ. کوئی قرضے میں ڈوبا ہے، غیب سے قرضہ ادا کروا دے اللہ. کوئی گناہ میں ڈوبا ہوا ہے، وہ گناہ چھوڑنا چاہتا ہے اللہ. بہت سے لوگ گناہ میں ڈوبے ہیں، وہ گناہ سے بچنا چاہتے ہیں، چھوڑنا چاہتے ہیں اللہ، انہیں چھڑا دے اللہ. اللہ سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما دے اللہ. اللہ تیرے سب بندوں کو گناہوں سے چھڑا دے اللہ. اللہ نیکی پر ابھار دے اللہ. ہم کو نمازی بنا دے اللہ 100% اللہ. ہمارے ماحول کو نمازی بنا دے اللہ. دنیا کے ہر کلمے والے کو نمازی بنا دے اللہ. کہنے میں غلطی ہو گئی تو معاف کر دے، سننے میں غفلت ہو گئی تو معاف کر دے. لیکن اللہ، اے اللہ، بولنا بہت آسان ہوتا ہے اللہ، سننا بہت آسان ہوتا ہے اللہ. ایک بات کہتا ہوں اللہ، اور اللہ یہ تو کبھی کبھی خیال آتا ہے، بہت رونا آتا ہے اللہ، اللہ نہیں سمجھ میں آتا اللہ، کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا اللہ. جب ہم قبر کے عذاب کو سنتے ہیں، یا کتابوں میں پڑھتے ہیں، یا جہنم کے عذاب کو سنتے ہیں اللہ، کیسے برداشت کرے اللہ. ہم نے حدیث پاک میں پڑھا اللہ، اللہ وہ دن آئے گا اللہ، میرے بھی موت کی خبر آئے گی اللہ، سب کے موت کی خبر آئے گی اللہ، غسل کے تختے پہ لٹا دیا جائے گا اللہ، اے اللہ کفن کا کپڑا پہنایا جائے گا اے اللہ، میرے کو بھی پہنایا جائے گا، غسل کے تختے پہ لٹایا جائے گا اللہ، ہمارے جنازے کی نماز پڑھی جائے گی اللہ. وہ گھڑی کیسی ہوگی جب ہمارا جنازہ گھر سے اٹھتا ہوگا، ہماری بیوی بھی روتی ہوگی، ہمارے بچے روتے ہوں گے، ہمارے دوست احباب روتے ہوں گے، لیکن اللہ ہمیں قبر کی اندھیری کوچڑی میں لے کے جائیں گے. اے اللہ سب لوگ مٹی ڈالیں گے،
अल्लाह सब चले जाएंगे, अल्लाह सब चले जाएंगे, अल्लाह अल्लाह मैं कुछ नहीं कहता, अल्लाह अल्लाह कब्र का अजाब, कब्र की अंधेरी कोठरी, ए अल्लाह बचा ले अल्लाह। अल्लाह तेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह सहाबा कैसे तड़प गए होंगे जब नबी ने फरमाया बेनमाजी कब्र में जाता है उसके चेहरे को किबले से हटा दिया जाता है, ए अल्लाह उसके कफन के कपड़े को फाड़ के नंगा कर दिया जाता है, ए अल्लाह कब्र में आजाब बहुत भयानक आता है, हड्डियों को तोड़ा जाता है, अल्लाह पसली को पसली से मिलाया जाता है, ए अल्लाह कब्र में आग लगाई जाती है, अल्लाह कब्र में सांप और बिच्छू छोड़े जाते हैं, ए अल्लाह कब्र में लोहे के हथौड़े हथौड़े से मारा जाता है, ए अल्लाह लोहे की सलाखें लाके आंखों को फोड़ा जाता है, अल्लाह जबड़ों को फाड़ा जाता है, ए अल्लाह बचा ले अल्लाह, अल्लाह कब्र के अजाब से बचा ले अल्लाह, हम सबको बचा ले अल्लाह, अल्लाह बचा ले अल्लाह, कब्र के अजाब से बचा ले, जहन्नम के अजाब से बचा ले। अल्लाह कहना बहुत आसान था, औरतों के बालों को जहन्नम की जंजीर से लटकाया जाएगा, बाल भी निकल जाएगा, खाल भी निकल जाएगी, ए अल्लाह हमारी माँ बहनों को बचा ले अल्लाह, हम हमारी बहन से मोहब्बत करते अल्लाह, हमारी माँ से मोहब्बत करते अल्लाह, अपने बीवी बच्चों से मोहब्बत करते अल्लाह, हम अपनी बेटियों से मोहब्बत करते अल्लाह, ए अल्लाह हम सबको जहन्नम से बचा ले अल्लाह, कब्र के अजाब से बचा ले अल्लाह, कब्र का अजाब बहुत खतरनाक है अल्लाह, बहुत खतरनाक है अल्लाह। हजरत अबू बकर जैसे अबू बकर ने सिर्फ सुना था कब्र के अजाब को सुना था, वहीं पर कहने लगे काश मेरी माँ ने मुझे जना न होता, काश मैं पैदा न हुआ होता, अल्लाह अबू बकर का बेड़ा तो पार हो गया, उमर उस्मान का बेड़ा पार हो गया, हम लटके हुए अल्लाह, ए अल्लाह कब्र के अजाब से बचा ले अल्लाह, ए अल्लाह हमारे तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा दे, हमारे तमाम मरहूमिन मरहूमा की करवट करवट मगफिरत फरमा दे अल्लाह। एक आखिरी दुआ तुझसे मांगता हूँ अल्लाह, हमारे माँ बाप की उम्र में बरकत अल्लाह, मेरी माँ भी